बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल और आप मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। ये जो लड़ाई है, ये लड़ाई ज़ाहिरन ये लग रहा है कि इमरान खान की और इस हुकूमत की है, लेकिन ऐसा नहीं है कि सिर्फ उसमें हुकूमत ही हो। ज़ाहिरी बात है, इस मुल्क की जो हकीकत है वो हम सबको तस्लीम करनी चाहिए। बहुत सारी ऐसी कुव्वतें भी होती हैं जो शायद नज़र नहीं आती, लेकिन लड़ाई के अंदर बहुत सारे लोगों का स्टेक के ऊपर बहुत कुछ लगा हुआ होता है। लेकिन अब ये लड़ाई शदीद हो गई है और इमरान खान के ऊपर जब मैं ये कह रहा हूं कि आखिरी वार कर दिया गया है, तो उसकी क्या वजह है? उसकी वजह यह है कि जो मैं खबर आपको दूंगा शायद आपको ये पसंद ना आए और आपको ये अच्छा भी ना लगे, लेकिन असल बात यह है कि जो हकीकत है वो खबर आप तक पहुंचाना ज़रूरी है। और ये जिस तरह मैंने आपको पहले बहुत सारी बातों के हवाले से बताया था, मैंने आपको बताया था कि तहरीक इंसाफ को तोड़ने का अमल, मैंने नाम भी बताए, और फिर खान साहब ने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर तस्दीक भी कर दी कि उनकी पार्टी को तोड़ने का प्लान बन चुका है। अब मैं आपको खबर ये दे रहा हूं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदरूनी हलकों को बाशमूल इमरान खान ये रियलाइज हो चुका है, या मैं ये कहूं कि कन्वे कर दिया गया है, जिसकी बुनियाद के ऊपर बहुत सारे लोग कह रहे हैं कि कल खान साहब ने सवाल तो बड़े बुनियादी उठाए, बातें तो बहुत सारी की, जिस तरह हमने बड़ी डिटेल के साथ उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस को कवर किया था, लेकिन खान साहब कहीं ना कहीं थोड़े से उनकी जो बॉडी लैंग्वेज थी वो शायद जो पहले होती है अग्रेसिव, उसमें वो चीज नहीं थी। लोग कह रहे थे खान साहब डिफेंसिव है, वो होते नहीं हैं। खान साहब का कमाल ही ये है कि वो क्रीज से बाहर निकल के खेलते हैं, वो जारहाना इनिंग्स खेलते हैं। जाहिर बात है उनका पुराना एक एक्सपीरियंस है, एक बड़ी लंबी स्ट्रगल है, और वो इस तरह से नहीं। अब उसकी वजह क्या? उसकी वजह ये है जो खान साहब ने खुद भी कहा कि मुझे आउट करने की कोशिश की जा रही है, मुझे माइनस करने की कोशिश की जा रही है, और नवाज शरीफ को इन करने की। असल खबर इस वक्त ये है जो तहरीक इंसाफ को कन्वे किया जा चुका है और तहरीक इंसाफ को रियलाइज हो चुका है, इमरान खान की नाअहली का हतमी फैसला हो गया। अब आप कहेंगे उसके लिए कुछ चीजें चाहिए होंगी, कोई कानून का इस्तेमाल करना होगा। नहीं, कुछ भी करना पड़े, किसी भी कीमत के ऊपर इमरान खान को नाअहल किया जाएगा और इमरान खान का रास्ता रोका जाएगा। अगर कुछ मामलात पहले खुश उसलूबी से बातचीत से हो रहे थे, अब लगता है कि खान इतना भारी पड़ गया है और इमरान खान की पॉपुलैरिटी इतना बड़ा जुर्म बन गया है, चीजें उस समत में और उस नहज में पहुंच चुकी हैं जहां पे यह फैसला कर लिया गया है कि अब मजीद इस चीज को टॉलरेट नहीं किया जाएगा और खान साहब को रोका जाएगा। उसकी एक मिसाल ये ले लें, खान साहब ने कहा कि वो 9 हलकों के अंदर इलेक्शन लड़ना चाहते हैं और इमरान खान को 9 हलकों से इलेक्शन लड़ने से रोकने के हवाले से भी दरखास्त दायर कर दी गई है, और ये कहा गया है कि इमरान खान पहले ही MNA हैं, तो इसलिए आप उनको ज़िमनी इलेक्शन लड़ने से रोकें। और ये दरखास्त कहाँ पे दायर की गई है? ये दरखास्त लाहौर हाई कोर्ट के अंदर दायर की गई है, और जिसका मतलब यह है, हालांकि होना तो फिर ये चाहिए, तो ऐसी दरखास्तें जब दायर करवाई जाती हैं तो वो फरमाइशी दरखास्तें होती हैं। बहुत सारे लोग जो हैं वो टाउट के तौर पे काम करते हैं और वो आते हैं, दरखास्त दायर करते हैं, उसके बाद फैसले हो जाते हैं। पहली बात यह। फिर बहुत सारे लोग एक और बात कर रहे हैं कि अब चूंकि तहरीक इंसाफ के लोगों का हौसला तोड़ना है और ये तासुर कायम करना है कि तहरीक इंसाफ के खिलाफ सख्त कार्रवाइयां होंगी, तहरीक इंसाफ की नाअहलियां होंगी, गिरफ्तारियां होंगी, तो इस सिलसिले में जो 13 अगस्त का जलसा है उस हवाले से उसको निशाना बना लिया गया है कि अब मुकम्मल तौर पे सबसे पहले ये एक बड़ी एक्टिविटी तहरीक इंसाफ की होगी, और ये अगला 1 महीना तहरीक इंसाफ के ऊपर भारी पड़ने वाला है और ये चीजें आपको ऑन ग्राउंड होती नजर आएंगी। अब खान साहब ने रात को जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की शाम को गुज़श्ता रोज, उसके अंदर आपने देखा कि उन्होंने बहुत सारी बातें की और बहुत सारे सवालात उठाए। शहबाज गिल के मामले के ऊपर मैं आपको ये बात बताऊं कि उस केस के अंदर भी नया रुख आया है, और उस नए रुख से मुतल्लिक ये है कि फवाद चौधरी साहब ने रात को जावेद चौधरी के प्रोग्राम में शिरकत की। अब खान साहब ने तो डिस्टेंस नहीं किया शहबाज गिल के बयान के साथ, ना उसको कंडेम किया, लेकिन तहरीक इंसाफ बड़ा सवाल उठा रही है। जिस तरह का इमरान खान साहब ने भी रात को ट्वीट किया था कि इमरान खान बिल्कुल सही तिल मिला रहे हैं, हाजिर सर्विस मौजूदा फौजी लीडरशिप के बाकायदा नाम ले लेकर तनकीद के तमाम बंद नवाज शरीफ, मरियम नवाज, बिलावल फजल रहमान चंद मीडिया वालों ने तोड़े। उस वक्त फौजी लीडरशिप खामोश रही, मगर अब माजी फरामोश करना होगा। इमरान खान साहब खुदारा कौमी मुफाहमत तहरीक चलाएं। अब खान साहब को तो कहा जा रहा है, लेकिन उस तरफ अब मैं बताना ये चाहता हूं
کہ خان صاحب کے اس چیز کو لے کے وہ تو اپنا موقف دے چکے ہیں، لیکن فواد چودھری نے وہاں پہ کچھ سوال ان سے کیے. پہلا سوال یہ کیا جو میں نے آپ کو کہا تھا لا تعلقی والا. ایک تو جب پیشی ہوئی تھی تحریک انصاف کے لوگ نہیں آئے تھے، وہیں سے واضح ہو گیا تھا. جاوید چوہدری نے ان سے پوچھا کہ آپ یہ بتائیں کہ کیا یہ آپ کی پارٹی پالیسی ہے، کیا ان کا ذاتی بیان ہے، جس پر انہوں نے کہا نہیں پارٹی پالیسی میں دیتا ہوں یا فاروق حبیب دیتے ہیں، یہ ان کا ذاتی بیان ہے. تو پھر انہوں نے کہا کیا الفاظ ان کے غیر مناسب تھے، الفاظ کیسے تھے؟ ان کا نہیں چناؤ بہتر ہو سکتا تھا، یہ تو خیر ہم سب کہہ رہے ہیں. پھر ان کا جہاں پہ باقی لوگوں کے بارے میں اگنور کیا گیا ہے، اتنے الفاظ بولے گئے تو ان کو بھی اگنور کیا جانا چاہیے تھا، یا یہ کہا جاتا کہ آپ معذرت کر لیں، الفاظ واپس لے لیں. اس طرح سے شہباز گل کو معاف کر دینا چاہیے. گو کہ جب یہ ایکسپریس نیوز نے اس کے ٹکٹ چلائے تو فواد چودھری صاحب نے رات کو یہ ٹویٹ کر دیا تھا کہ رانگ ٹکٹس، لیکن بعد میں جب کلپ آیا تو اس کے اندر یہ واضح ہوتا ہوا دکھائی دے رہا ہے کہ یہ ساری صورتحال ہے. اب خان صاحب کیا سمجھ رہے ہیں؟ خان صاحب کے پاس کے آپشنز ہیں، کیا کارڈز ہیں؟ خان صاحب نے رات کو جب آف دی ریکارڈ لوگوں سے بات کی ہے جو ہمارے صحافی دوست ہیں، تو انہوں نے بتایا، خان صاحب نے کہا کہ ان کا پلان بنیادی طور پہ بدنیتی کے اوپر مبنی ہے، اسی وجہ سے میں اللہ تعالیٰ سے بڑا پر امید ہوں کہ آخر میں جیت میری ہی ہوگی. ان کا میں جو مرضی ہو جائے میں کسی سے بات نہیں کروں گا، اور بات اس وقت تک نہیں کروں گا جب تک آپ الیکشن کی کال نہیں دے دیتے. پھر رات کو مریم اورنگزیب سے ایک پریس کانفرنس کروائی گئی تھی، اور مریم اورنگزیب ایک تو ان کو ٹی وی کے اوپر سننا ایک بڑا امتحان ہے، پھر وہ تم کہہ کے بات کرتی ہیں. وہ پاکستان کی انفارمیشن منسٹر ہیں، پتہ نہیں وہ جہاں پہ اخلاقیات کا بھاشن دے رہی ہوتی ہیں. عمران خان ان سے عمر میں بھی بڑے ہیں، میرا خیال ہے ان کو اس طرح. اچھا وہ فرما رہی تھی کہ نواز شریف کہتے ہیں ادارے آئینی حدود میں ذمہ داریاں ادا کریں، یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ نیوٹرل رہنے کی وجہ سیاست میں کریں. پھر کہہ رہے تھے عمران خان اپنی شکل تو دیکھیں، وہ نواز شریف سے مقابلہ کریں گے. شکلوں پہ نہ جائیں تو زیادہ مناسب ہوگا، کیونکہ پھر بہت ساری شکلیں ایسی ہوتی ہیں جو ہم یا آپ دیکھ بھی نہیں سکتے، لیکن اس کے باوجود دیکھنی پڑتی ہیں. اب خان صاحب اس ساری صورتحال کے دوران ایک اور جو بات رانا ثناءاللہ سے متعلق میں بتانے سے پہلے، خان صاحب ایسا نہیں ہے کہ ان کی جیب میں کارڈز نہیں ہیں، جیب میں کارڈز ہیں. مثلا لانگ مارچ کرنا، حکومت گرانے کے لیے خان صاحب اب بھی اس طرف نہیں جا رہے. اس کی وجہ یہ ہے، خان صاحب کا خیال یہ ہے کہ پوائنٹ آف نو ریٹرن کے اوپر چیزیں ابھی نہ جائیں تو بہت بہتر ہوگا. پھر آپ جانتے ہیں کہ نومبر کی اپوائنٹمنٹ ہے. میرا خیال ہے میں نے آپ کو بہت پہلے یہ بات بتائی تھی کہ خان صاحب چاہتے ہیں یہ اپوائنٹمنٹ ہو جائے، اس کے بعد الیکشنز ہوں تو زیادہ بہتر ہوگا. یہ بات میرے پچھلے ویلاگز میں آپ سن چکے ہوں گے، میں آج پھر یہ بات دہرا رہا ہوں. آپ کو لگے شاید میں ایک ان پاپولر بات کر رہا ہوں. خان صاحب ارلی الیکشن کی بات کر رہے ہیں، لیکن خان صاحب کہیں نہ کہیں چاہتے ہیں کہ اپوائنٹمنٹ ہو جائے تو اس کے بعد اگر الیکشنز ہوں تو یہ زیادہ ان کے لیے بہتر ہوگا. اب آ جاتے ہیں اس بات کے اوپر. ایک تو جنرل باجوہ برطانیہ پہنچ گئے ہیں. جنرل باجوہ کے رات کو طیارے کو لے کے بہت ساری باتیں ہوتی رہیں. ان کے جانے سے پہلے خالد 1 طیارہ، خصوصی مسافر طیارہ پاکستان ایئر فورس کا، وہ جب اس کو ٹریک کیا گیا، بہت سارے لوگ سوشل میڈیا کے اوپر باتیں کرتے رہے. اس وقت تک ISPR نے اعلان نہیں کیا تھا، لیکن پھر ISPR نے باقاعدہ طور پہ یہ اعلان کر دیا ہے کہ جنرل باجوہ سرکاری دورے کے اوپر پہنچ گئے ہیں، اور وہاں پہ انہوں نے جو رائل اکیڈمی ہے اس کے حوالے سے بتایا گیا ہے کہ انہوں نے اس کی پاسنگ آؤٹ پریڈ کے اندر شرکت کرنی ہے، اور ان کو چیف گیسٹ کے طور پہ وہاں پہ انوائٹ کیا گیا ہے. اور اس حوالے سے ظاہری بات ہے یہ ان کا آفیشیل یا سرکاری دورہ ہے جو اب تک ISPR کی پریس ریلیز آئی ہے اس میں تو یہی معلوم ہو پایا. لیکن پاکستان کی سیاست کے اندر بہت ساری باتیں، بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں. اب آ جاتے ہیں اس بات کے اوپر رانا ثناءاللہ کے حوالے سے. رانا ثناءاللہ کے اوپر کچھ الزامات لگے، بڑے سنگین الزامات ہیں جو پاکستان کی سیاست میں دہرائے جاتے ہیں. وہ عابد شیر علی کے والد جو شیر علی ہیں انہوں نے لگائے، لیکن اب خبر آئی ہے کہ رانا ثناءاللہ نے ان سے ایک اہم مقام کے اوپر ملاقات کی ہے، اور عابد شیر علی کے والد شیر علی سے انہوں نے معافی مانگ لی ہے. شیر علی نے بڑے سنگین الزامات لگائے ہوئے ہیں. بتایا گیا کہ رانا ثناءاللہ جو ہیں وہ عمرے کے اوپر روانہ ہونا چاہتے ہو رہے ہیں، اور عمرے روانگی سے قبل انہوں نے عابد شیر علی کے والد سے ملاقات کی، جس کے بعد نون لیگ کی دونوں شخصیات نے آپس میں اختلافات ختم کیے. اور لوگ یہ بتا رہے ہیں کہ عابد شیر علی نے اس ملاقات کے اختتام کے اوپر کہا کہ وہ چند دنوں کے اندر فیصل آباد کے اندر اکٹھے نظر آئیں گے. یہ ایک بہت بڑی تبدیلی ہوگی، کیونکہ رانا ثناءاللہ کے اوپر جتنے سنگین الزامات لگائے گئے ہیں وہ شیر علی کی طرف لگائے گئے ہیں، اور عابد شیر علی کا نواز شریف سے ان کی رشتہ داری ہے، لیکن رانا ثناءاللہ ان کے بڑے قابل اعتماد اور بہت قریبی شخص ہیں، لیکن آپس میں ان کی کبھی بھی نہیں بنی. اب اس معافی کے پیچھے آیا عمران خان نے نواز شریف نے کردار ادا کیا ہے یا کوئی اور خود سے ہی، لیکن بہرحال یہ ضرور ہے کہ شیر علی نے بھی شاید ان کو معاف کر دیا ہے، اور اسی وجہ سے عابد شیر علی کہہ رہے تھے کہ آئندہ چند دنوں کے اندر وہ فیصل آباد کے اندر اکٹھے نظر آئیں گے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا جی. خدا حافظ.